الرحمن الرحیم، قابل احترام ایک واٹر مین، اس پاس واٹر مین نہیں اس پاس واٹر مین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں تمام دوستان دا عزیزان دا بے حد مشکور ہاں، اور شہانی نے فیصلہ اج دے دیتا اور ایک چیز میں گھر تو کوئی باہر نہیں، ساری زندگی ایسا تھوڑے نال رہو، کیونکہ گھر نہیں بدل، ہوں تو کو نظر آتا پہ یہ نہیں بڑھو، ہوں تو اکیلی اگے چنگے نہ بیٹھے، کل نہ تو پرسوں الیکشن، اور بھرپور طریقے نال ووٹ بھگتاونا، اور جویں اج جلسے جائے کھڑے ہو پولنگ تے ایویں آونا ہر ووٹ بھگتاونا، ووٹ گھر نہ لاوے تسا کو جی وے لو خیر بے ووٹ پیارے بعد بھگتے سو نہیں، سویرے نال ووٹ کڈ کے بھگتاونے تسا دوجا، پچھلے الیکشن وچ عامر خان گواہ ہے بھائی، ایم این اے جڑا پچھلا سال کا ہائی او وعدہ کیتا ایتھاں کہ میں ایم این اے بن گیا تے شہانی جی میں گئے سی سو آکھے بات گھن نہ پجے گھن نہیں آئے تو بات اتھا مو چاہ کے تو بات اچھے بات اچھے کہیں حالات ہے میں اتنو مری گاہ چاہ گئی انشاءاللہ اسرائیل نہ تری گاہ چاہ گئی واتا دے میں 50,000 تے کتا بھی ہوں 50,000 تے جو جتا پہ گھر سوپو میں کو 50,000 میں لے آتا میں تے گھر سوپا رہا ہوں آقا میں جتا پہ نہ پہ 50,000 تے تکی میں جیتا ہے پچھلے الیکشن میرے کو تو 3438 تے جیتا ہے وہ لے عامر خان دا ووٹ تیرے نال آئی پی ٹی آئی دا تیرے نال آئی فی سبیل اللہ تیرے نال آئی پی حلال آئی تیرے نال آئی ووٹ ہوں تے کوئی 3400 تے تو جیتدا پے ہن 50 تے کیوں اے تو لوگ مر گئے سارے نال جڑے ہیں اگے جی سرکاری ووٹ تے جیت گئے اج میں اتنا تھپا ودا رہے ہلکے چا گنا ہے حالے تے وہ گنتری نہیں تھی حالے جمع تھی دے پر اور ایک کدا ہی بھی 8 تاریخ تو بعد میں یہ جمع تھی سن تے کلکولیشن تھی سن بات آتا ہے کہ جیل ایک میں جیت گیا جیل تو ووٹ ہوندے ہی کہانی نہ وہ بیلٹ پیپر لوگوں کو مل سکتے ہیں تو نہ ملتے ہیں مقصد ہے بھی کوئی راہ اتنا کوڑا نہیں چھوڑا انشاءاللہ یہ 8 تاریخ کو سارے دوستوں نے اتنی توقع مار لی ہونی ہے تو سوچ ہی کوئی اور انشاءاللہ تواری سڑک بن سی انشاءاللہ تواری سڑک بن سی باقی اتنے دے مسائل تو میں کو آپ بہتر پتہ ہے کیونکہ میرے گھر ہے میں کو باہر کو نہ بھامے میں آوہ نہ آوہ میں کو پتہ ضرور ہوں دے بھی ایک ایسے کی بھی ایک ایسے ٹھیک ہے ہر کے اندھا حق حاصل ہے اختلاف کرنا میں کوئی گلہ نہیں کہنا ہے اور میں ہمیشہ علاقے کی ترقی دا کام کیتا ہے میں کو بھی کام نہیں کیتا
اور این ضلع ترقیاتی کماں دی بنیاد ہی میں رکھی، اور ہمیشہ تہاڈا تحفظ کیتا ہے۔ دنیا لڑی ہے، دنیا برباد تھئی ہے، تسا امن نہ رہے۔ آج جڑی اتنی آبادی دا پھیلاؤ ہے، اے بن دی وجہ نال میں کو یاد ہے اڈے تے 50 روپے کنال کوئی رہ گئی، 50 روپے کنال کوئی نہیں گھندا۔ اج 2 لاکھ دا مرلا نہیں لبدا، اور جڑے لے سڑا کے میں بناون لگا میں کو پتہ ہے 400 بندہ روز آندا ہے میرا فوٹن تے وندا پے، میرا فوٹن تے وندا پے، ہن کتے فوٹ گیا۔ میں تو اگوا دامی ہی کڑیاڑے سڑک بنن تو بعد اے مرلا تے وچ سب تو بڑی مارکیٹ شہانی ہے پورے کچے، تھوڑا جہا جا روڈ دی وجہ نال تلے آئیے نہیں تو یہ اور بھی مزید بس، اور ہر چیز اس ادھے تے موجود ہے، اسے سڑک اسے باندھ دی وجہ نال، اور روزگار بھی اسا ہر برادری کو دیتا ہے حصے سے، یہ نہیں کوئی ہیک دیتا سے نہیں، ہر برادری دے بندوں کو سب ملازم کرا، اور انشاءاللہ اللہ صاحب اقتدار دیتا تو اس تو ڈوڑا سا تھلے سی ملازم تجا میں فلانے کو لگام پیسہ، میں فلانے کو لگام پیسہ، ایسا کو گھوڑے ہیں اور کچھ شرافت سکھو، یہ تو تمہارے کنفرم ہے بتوا دے کہ یہ چیز شرافت والی ہے ہی کو نہ، یہ تو رضا رکھی پائیں تو سا تو مرسلہ سے بیٹھے شراک پڑھ دیو تہتہ پڑھ دیو، یہ مال چوری تھی دے فائدہ ہی نہیں، یہ موٹر سائیکل خزیدہ ہی نہیں بہت وہ اسا کریں دے، پورے 5 سال تو سن 10 سال اتنی علاقے پورے بد امنی پھیلائی، اور ہن بھی یہ کام ہے تہاڈا، کیا تساں انہاں کو ووٹ پیسے جڑے چوری چکاری بدماشی ہر بلا کرن، اینی گال کانی تے کو لگام پاونا صاحبیاں تے وہ ہے اسی کو نہیں، مگر سٹیج تے بہوتا گال اسا نہیں کرے گے کیونکہ تہاڈا میرا لیول ہی کوئی نہیں، تہاڈا میرا لیول ہی کوئی نہیں، تساں بھائی کو باش دے میں بھائی کو باش دے، مگر کام میں کو سارے آ گئے، کام میں کو سارے آندے، مگر میں اپنے آپ کو تھوڑے مقابلے کھڑا کر کے اپنی توہین سمجھے گا، میں کیونکہ ایسا اگا مجھنے دوترائے پروگرام ہی 9 بجے سارا جلسہ اور نماز دا بھی ٹائم ہے، ہر کے نماز پڑھنی ہے، 8 تاریخ کو جڑے ایجنٹ بنائے انہاں تے ہی گزارش ہے، ویڈیو بیان ہی اسیں جاری کیتے، ایجنٹ تکڑے کھڑے زنانا مردان، اور 45 فارم نمبر ہوندے اوندے تے پہلے رزلٹ گھنائے وقت انہاں دے کاغذاں تے دخصت کرائے، پہلے نہ کرائے بالکل نہیں کرے، اور وہ فارم گھن کے سارے کو پہنچنا گے اللہ حافظ۔ اور تھی ایک منٹ میری گل سنا، تیرے میرے دوست ہو، اگر میرے وفادار ہو تو عامر خان کو پہلے ووٹ، تو ہے ووٹ